علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سوال کیا گیا کہ اگر کسی بندے نے سحری کی اور سحری کا ٹائم ختم ہونے سے پہلے ہی نیت بدل ڈالی کہ میں نے روزہ نہیں رکھنا, اب سحری کے بعد اس نے کچھ کھایا پیا نہیں, سحری کا ٹائم ختم ہو گیا اور کچھ کھایا پیا نہیں, تو کیا کرے؟ تو یاد رکھیے, نصف النہار سے پہلے پہلے اگر وہ اس نے دوبارہ نیت کر لی, یعنی سحری کا ٹائم ختم ہونے سے لے کر نصف النہار یعنی آدھا دن تک اس نے کچھ نہیں کھایا پیا, تو نیت کر لے گا تو اس کا روزہ ہو جائے گا. نصف النہار کا مطلب یہ ہے کہ سحری کا ٹائم ختم ہونے سے لے کر غروب آفتاب تک یعنی افطاری تک کا ٹائم جمع کر لے, پھر اس کو دو حصوں میں تقسیم کرے, جو نصف ہوگا وہ نصف النہار ہوگا. تو اس سے پہلے پہلے آپ نیت کر سکتے ہیں, روزہ ہو جائے گا.